बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 5 स्टूडेंट्स कैसे हैं? सब ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। और दुआ करें कि जल्द अज जल्द जो है स्कूल ओपन हो जाए, ठीक है। तो आज हम इस्लामियात का अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे हमारा आज का उन्वान जो है वो है इताअत रसूल और उसकी अहमियत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत क्यों ज़रूरी है इसमें बताया जाएगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहमियत है वो किस तरह से हमारी लाइफ में ज़रूरी है, ठीक है। चलते हैं अपने लेसन की तरफ। आप लोग भी अपनी जो है बुक्स ओपन करने, पेज नंबर 11 है, तो मैं रीडिंग करती जाऊँगी, आप सब मेरे साथ सुनते जाएँ। तो स्टार्ट नाउ। अताअत अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब हुक्म मानना और फरमाबरदारी के हैं। जिस तरह एक अल्लाह पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन रखना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की अताअत करना भी फ़र्ज़ है। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला की अताअत मुमकिन ही नहीं जब तक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत ना की जाए। तो इसमें आपको बताया गया है कि अताअत जो है वो एक फरमाबरदारी के मायने में आता है। तो इसका मतलब है कि हुक्म मानना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला की अताअत के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत बेहद ज़रूरी है, हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। आगे चलते हैं। अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत अब क्या है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज अदा करने का हुक्म दिया है। इनकी अदायगी के लिए कुरान मजीद में वाज़ह तरीका नहीं बताया गया। इन इबादत को अदा करने का तरीका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। यही वजह है कि मुसलमानों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और फरमाबरदारी के बगैर ना तो कुरान मजीद के अहकाम समझे जा सकते हैं और ना ही इन पर अमल किया जा सकता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी अताअत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का भी हुक्म दिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूला। इसका तर्जुमा है, मोमिनो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करो। इसमें आपको बताया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत किस तरह से, उनकी जो है वो अताअत किस तरह से ज़रूरी है। तो इसमें हमें कुरान पाक में जो है वो अल्लाह ताला ने नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज के बारे में सिर्फ बताया है, लेकिन इसका तरीक़ाकार जो है वो हमें किसने कर दिखाया है, इस पर अमल किस तरह से करना है, वो सारा कुछ जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें करके दिखाया है, ख़ुद करके दिखाया है। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत जो है वो हम सब पर जो है वो फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला ने जो है वो कुरान पाक में भी फरमा दिया है कि मोमिनो अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करो, कि अल्लाह ताला ने कहा कि मेरी भी फरमाबरदारी करो और साथ ही साथ जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी फरमाबरदारी करो। आगे अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत के हसूल का ज़रिया भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत को करार दिया है। अल्लाह ताला का फरमान है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिकुमुल्लाहु व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। तर्जुमा इसका ये आयत का, ऐ पैगंबर लोगों से कह दें कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा। इस आयत में बताया गया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करो, उनकी इताअत करो। अगर आप उनकी इताअत करेंगे तो आपके जितने भी गुनाह होंगे वो सारे के सारे मुआफ़ हो जाएंगे। हमारे लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत इसलिए भी ज़रूरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ भी बताया वो अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म से बताया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत इसलिए भी मस्ट है कि क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम भी करके दिखाया, जो कुछ भी किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक किया है। आगे है, नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसलों के मुताबिक अमल करना ईमान की बुनियादी शर्त है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके परवरदिगार की कसम, ये लोग जब तक अपने तनाज़ात में आप सल्लम को मनसब ना बनाएं और अब फ़ैसला आप सल्लम कर दें, जब आप कोई फ़ैसला कर दें इससे अपने दिल में तंगी ना पाएँ बल्कि उसको खुशी से मान लें, तब तक मोमिन नहीं होंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी सारी उम्मत जन्नत में जाएगी सिवाय उनके जिन्होंने इनकार किया। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकार कौन करेगा। आप सल्लम ने फरमाया, जो मेरी इताअत करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा और जो मेरी नाफरमानी करेगा वो इनकार करने वाला होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होता। लिहाजा एक मुसलमान फ़र्ज़ है कि अल्लाह ताला की इताअत के साथ साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत भी करे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है। जैसा कि कुरान हकीम में इरशाद है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन। इसका तर्जुमा है, यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उम्दा नमूना है। तो आपने देखा बच्चों,
اسٹارٹ میں اس میں آپ کو بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو ہے وہ ایمان کی ایک بنیادی شرط ہے. اگر آپ صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پیغمبر ان لوگوں کو بتا دو سب کو کہ اگر اپنے تنازعات میں جیسے کوئی لڑائی جھگڑا آ جاتا تھا اس کا فیصلہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر دیں ایک دفعہ تو بس وہی فیصلہ جو ہے وہ مانا جائے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی فیصلے ہوں گے ان کو باخوشی ماننا پڑے گا, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی رضا کے بنا کوئی بھی فیصلہ نہیں کرتے تھے. جو اللہ تعالیٰ چاہتے تھے بالکل ویسا ہی فیصلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح سے اپنی کہا کہ میری امت میں سے وہ جنت میں جائے گا جو کہ مجھے مانے گا. تو اسی طرح سے صحابہ نے پوچھا کہ کون ہے جو نہیں مانے گا, تو کون ہے جو انکار کرنے والا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو کہ میری اطاعت کرے گا وہ تو میری بات کو مان رہا ہے, وہ جو نافرمانی کرے آف کورس وہ ظاہر ہے جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, تو آگے چلتے ہیں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن پاک میں بھی ایک دفعہ پھر سے فرمایا کہ یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عمدہ نمونہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری لائف جو ہے وہ ہمارے لیے ایک جو ہے وہ بالکل نمونہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ان کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیں. ہر عمل جو ہے وہ ان کا اگر آپ کریں گے تو آپ زندگی میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی مرنے کے بعد بھی کامیاب ہوں گے. آگے ہے داد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تمام معاملات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کو اپنی خوش بختی سمجھتے تھے. کھانے پینے, اٹھنے بیٹھنے, چلنے پھرنے, سونے جاگنے کے ہر معاملے میں صحابہ کرام رضی اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بارے میں صحابہ کرام کا یہ عالم تھا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن منبر پر تشریف فرما تھے. آپ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا بیٹھ جاؤ. اس وقت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے دروازے سے داخل ہو رہے تھے. جب انہوں نے یہ سنا تو وہ فوراً بیٹھ گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے آنے کے لیے فرمایا تب وہ اٹھ کر آگے آئے. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بہت زیادہ فالو اپ کرتے تھے. ایون کہ وہ اٹھنے بیٹھنے, سونے جاگنے, کھانے پینے ہر معاملے میں جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے وہ ہر کام جو ہے وہ کرتا ہوا دیکھتے تھے. تو آگے ہے اسی طرح سے ایک صحابی جو ہیں وہ حضرت عبداللہ بن مسعود جو ہے وہ مسجد میں داخل ہو رہے تھے. تو اتنا اچھا واقعہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ سنے کہ بیٹھ جاؤ, تو وہ ابھی داخل ہو ہی رہے تھے تو وہیں پر وہ بیٹھ گئے جہاں پر انہوں نے ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنا. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو آگے آنے کے لیے بولا تو پھر وہ آگے آئے. وہ اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے. آگے دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بہت ضروری ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا. لہٰذا دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے لازم ہے کہ ہر مسلمان زندگی کے تمام معاملات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے میں ہی اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. تو پیارے بچوں اس میں آپ کو ایک لیسن بتایا گیا ہے. اس میں بہت بڑی جو ہے وہ ہمیں بات بتائی گئی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اطاعت کو بہت زیادہ فالو اپ کرنا پڑے گا, کیونکہ ان کی اطاعت کے بغیر ہم زندگی کے کسی معاملے میں بھی جو ہے وہ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں. ہم بالکل ایک قدم نہیں چل سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر, کیونکہ ان کی اطاعت ہی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت قرار دی گئی ہے. تو ہمیں ہر معاملے میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بہت ضروری ہے. یہ تو ہمارا لیسن تھا. اب آگے ہم جو ہے وہ نیکسٹ پیج کی جو ہے وہ سالونگ کر لیتے ہیں. آپ بھی میرے ساتھ دیکھیں, اس کو سالو کرتے جائیں اپنی بک کے اوپر. تو MCQs ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون سی کتاب نازل کی؟ تورات, انجیل, قرآن مجید یا زبور؟ تو قرآن مجید ہے. دنیا اور آخرت کامیابی کے لیے کس کی اطاعت لازم ہے؟ فرشتوں کی, جنات کی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یا سابقہ انبیاء علیہ السلام کی؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. اطاعت کا مطلب ہے حکم ماننا, توجہ, منہ موڑنا, عقل مندی. تو حکم ماننا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دراصل اطاعت ہے جنات کی, ملائکہ کی, عام انسانوں کی, اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ تعالیٰ کی آئے گا. کون ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے تھے؟ کفار, یہودی, منافقین یا صحابہ؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے گا اس کا کریکٹ آنسر. نیکسٹ ہے خالی جگہ پر کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کے مطابق عمل کرنا ڈیش کی بنیادی شرط ہے. تو ایمان آئے گا. نمبر 2 پر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیش ہمارے لیے مشعل راہ ہے. تو اطاعت آئے گا. نمبر 3 پر دنیا اور ڈیش میں کامیابی کے لیے حضرت وسلم کی اطاعت بہت ضروری ہے. تو آخرت آئے گا. نمبر 4 پہ اطاعت ڈیش کا لفظ ہے جس کا مطلب اتباع اور فرمانبرداری کرنا ہے. تو عربی آئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر ہمارا ڈیش مکمل نہیں ہوتا. تو ایمان آئے گا. نیکسٹ ہے کالم ملائیں. تو کالم الف کو کالم بے سے آپ نے ملانا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کے حصول کا ذریعہ بھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو قرار دیا ہے. بے پر ہے جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے میں ہی اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. مومنوں اللہ اور اس کے رسول کی
فرمانبرداری کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی بتایا ہے وہ اپنی مرضی نے بنے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بتایا ہے. یہ تو ہمارے پیجز تو جو وہ سالو ہو چکے ہیں. تو جماعت کے کام میں ہم نے ریڈنگ بھی کر لیا اور پیجز بھی ہم نے 13 اور 14 جو ہے وہ حل کر لیا ہے. تو گھر کے کام میں آپ نے یہی ریڈنگ کرنی ہے اور ساتھ میں جو ہے 13 پیج کے اوپر جو میں نے بلینکس آپ کو سالو کروائی ہیں یہ والی, یہ آپ نے نیٹ نوٹ بک کے اوپر کلاس ورک ڈیٹ لگا کر جو ہے وہ کلاس ورک نہیں سوری گھر کا کام لکھ کر آپ نے جو ہے وہ اس کو سالو کرنا ہے. ٹھیک ہے, اوکے, گڈ بائے, اللہ حافظ.